صلى الله عليه يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله حسين ایسا حسین ایسا عظیم کاری ہے کہ بن بدن کے قرآن جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے کوئی زبان محروم نہ رہے سارے آقا حسین کی بارگاہ میں حاضری لگوا دی حسین ایسا عظیم کاری ہے حسین ایسا عظیم کاری ہے کہ بن بدن کے قرآن جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے اور آپ کے بڑے بیٹے کا نام ہے علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ سب کہہ دو سبحان دیکھے اکبر حسین کہنے لگے تصویر تجھ پہ واری ہے نانا تیری تصویر تجھ پہ واری ہے کہ بن بدن کے قرآن جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہم شکل مصطفیٰ بالکل شبیہ مصطفیٰ تھے اور جب علی اکبر قربان کیے امام حسین نے تو شاعر نے خیال کا اظہار کیا دوبارہ میں شعر پڑھ رہا ہوں دیکھے اکبر تصویر تجھ پہ واری ہے تیری تصویر تجھ پہ واری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے مل کے پڑھیے بن بدن کے قرآن جاری ہے جاری قرآن جا ہر بندے کی اپنی جان ہوتی ہے اور اپنے محبوب پر وہ قربان کرتا ہے عاشقوں کی جو جان ہوتی ہے وہ حضور کے نام پر قربان کرتا ہے شاعر کہتا ہے جان ہے جان پر جان لو جان پر جان لو دیتے ہیں یہ جان تجھ پہ بھاری ہے اس لیے جان تجھ
سرحد دین پر خدا کی قسم سرحد دین پر خدا کی قسم الف والے بدن کے قرآن جاری ہے حسین ایسا عظیم کاری ہے کہ بن بدن کے قرآن جاری ہے حسین حاکم اصل میں حسین حاکم اصل میں ہے حاکم اور محکوم دنیا ساری ہے ساری ہے اور دنیا اور محکوم دنیا ساری ہے حسین ایسا عظیم کاری ہے کہ بن بدن کے قرآن